और जनाब अब्दुल जब्बार साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपके हमारे शुक्रगुजार चैनल से हैं कि जुड़ने आपने के लिए हमें यूट्यूब खलीफे पर गुजार सुन्नी मिल्लत कादरी रज़वी नेटवर्क को उड़ीसा सब्सक्राइब करें। बालासोर से याद किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। फ़कीर कादरी गदाए निज़ामी बदरुद्दीन अहमद खान रज़वी मिसबाही आपसे मुखातब है। आपने हमसे पूछा है कि सूद की तारीफ कोई मिसाल देकर समझा दें और सूद खोर के ताल्लुक से चंद वईदें बयान फरमा दें। और यहाँ पर दूसरा सवाल आपने ये किया है कि सूद की तारीफ बयान फरमा दें और सूद खोर के ताल्लुक से चंद वईदें बयान फरमा दें। मुहिब मोहतरम, सूद जिसे रिबा कहते हैं, तो रिबा यानी कि सूद ये हराम कतई है, उसकी हुर्मत का मुनकिर काफिर है और हराम समझकर जो उसका मुर्तकिब है फासिक मरदूद शहादा है। सूद की तारीफ जो बयान की गई कि अक़द मुआवदा में जब दोनों तरफ माल हो और एक तरफ ज्यादती हो कि उसके मुकाबले में दूसरी तरफ से कुछ ना हो, तो ये सूद है। सूद की दो किस्में हैं, एक रिबल फजल और रिबा नसिया। चुनांचे सदर शरिया अलैहि रहमत व रिज़वान फरमाते हैं कि कदर जिन्स दोनों मौजूद हों तो कमी बेशी भी हराम है, इसको रिबल फजल कहते हैं। और एक तरफ नकद हो और दूसरी तरफ उधार, ये भी हराम है, उसको रिबा नसिया कहते हैं। मसलन गेहूं को गेहूं और जौ को जौ के बदले में बै करें तो कम व बेश हराम, और एक अब देता है दूसरा कुछ देर के बाद देगा, ये भी हराम है। और दोनों यानी कदर जिन्स में से एक हो एक ना हो तो कमी बेशी जायज़ है और उधार हराम है। मसलन गेहूं को जौ के बदले में, यह एक तरफ सीसा हो और एक तरफ लोहा, की पहली मिसाल में माप और दूसरे में वजन मुश्तरक है मगर जिन्स का दोनों में इख्तिलाफ है। कपड़े को कपड़े के बदले में, गुलाम को गुलाम के बदले में बै किया, इसमें जिन्स एक है मगर कद्र मौजूद नहीं है कि गुलाम गुलाम दोनों एक ही जिन्स है, कपड़ा कपड़े से है, लेकिन ये कद्र के में से नहीं है मगर जिन्स तो बहरहाल एक है। लिहाजा ये तो हो सकता है कि एक थान देकर दो थान एक गुलाम के बदले में दो गुलाम खरीद ले, मगर उधार बेचना हराम है और सूद है, अगरचे कमी बेशी ना हो। और दोनों यानी कद्र जिन्स ना हो तो कमी बेशी भी जायज़ और उधार भी जायज़। मसलन गेहूं और जौ को रुपए से खरीदें, यहाँ कम व बेश होना तो जाहिर है कि एक रुपए के एवज में जितने में चाहो खरीदूं, कोई हर्ज नहीं। और उधार भी जायज़ है कि आज खरीदो, रुपया महीने में साल में, दूसरे की मर्जी से जब चाहो दो, जायज़ है, कोई खराबी नहीं है। बाहर शरीयत में इसी तरह हिदाया वगैरह के हवाले से है। इसी तरह हर वो, अभी पहले यहाँ पर तफसील को समझ लें कि कद्र जिन्स अगर एक है तो उस सूरत में कद्र जिन्स अगर दोनों, कद्र भी वही कद्र जिन्स दोनों यही नाप और तौल वाली चीज़ है। अगर एक तरफ से कद्र जिन्स वाली चीज़ हो, दूसरी तरफ से कद्र जिन्स वाली चीज़ हो, जैसे कि गेहूं और गेहूं को गेहूं के बदले में खरीदना और बेचना, कि 1 किलो गेहूं दिया और उधर से 1 किलो गेहूं लिया, तो अगर बराबर बराबर है तो ये जायज़ है। अगरचे अच्छा और ख़राब होने का मसला नहीं यहाँ पर होगा, दोनों बराबर होना चाहिए। अब अगर एक तरफ से 1 किलो गेहूं दिया और दूसरी तरफ से 1.25 किलो गेहूं लिया तो इस सूरत में ये हराम होगा। इसी तरह 1 किलो गेहूं दिया और उधार दे दिया कि बाद में तुम 1 किलो गेहूं दे देना, तो ये भी जो है हराम है, क्योंकि हदीस पाक में इसे हराम किया कहा गया है। मसलन बिमसलिन यदम बियदिन है कि एक तरह का एक तरह के साथ हाथ दर हाथ हो, जो है मसलन बेमसलिन यदम बियदिन वल फजल रिबा, हाथ दर हाथ हो, अगर उस पर कुछ ज्यादती हुई तो वो सूद होगी। लिहाजा उधार देने की सूरत में भी सूद का तहक्कुक यहाँ पर हो जाएगा। इसी तरह हर वो कर्ज जिसमें असल रकम से ज्यादा वसूल किया जाए या असल रकम पर कोई मनफात ली जाए, वो भी सूद है। मसलन किसी मुसलमान को 1 लाख रुपए कर्ज देकर यह शर्त रखी कि जब तक वापस नहीं करते हर माह 10,000 देना होगा, या एक कि जब वापस करना तो 1 लाख पर 10,000 ज्यादा देना होगा, तो ये सूद है। हदीस पाक में है, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल्लु कर्ज़िन जर्रा मनफ़अतन फ़हुवा रिबा,
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قرض نفع کو کھینچے وہ سود ہے۔ کنز العمال بحوالہ فتاوی رضویہ جلد 17 صفحہ نمبر 56۔ لہذا اگر کسی کو قرض دیا اور اس کے عوض میں کچھ نفع حاصل کیا اور بعد میں قرض واپس کیا تو جو نفع لیا وہ سود ہے۔ سود کی برائی و مذمت اور اس کے ارتکاب پر قرآن مجید میں متعدد مقامات پر اللہ عز و جل نے وعیدیں فرمائی ہیں۔ ایک مقام پر اللہ عز و جل فرماتا ہے الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس، پارہ 3 سورہ البقر آیت نمبر 275۔ وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں قیامت کے دن نہ کھڑے ہوں گے مگر جیسے کھڑا ہوتا ہے وہ جسے آسیب نے چھو کر مخبوط بنا دیا ہو۔ دوسرے مقام پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا یحب کل کفار اثیم، پارہ 3 سورہ البقر آیت نمبر 276۔ اللہ ہلاک کرتا ہے سود کو اور بڑھاتا ہے خیرات کو، اور اللہ کو پسند نہیں آتا کوئی ناشکرا بڑا گنہگار۔ چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے یہاں فرمایا کہ اللہ تعالی اس سے نہ صدقہ قبول کرے، نہ حج، نہ جہاد، نہ صلہ جو شخص سودی کاروبار کرتا ہو۔ تیسرے مقام پر اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من اللہ ورسولہ وإن تبتم فلکم رؤوس اموالکم لا تظلمون ولا تظلمون۔ یہی پارہ ہے آیت نمبر 279۔ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور چھوڑ دو جو باقی رہ گیا سود اگر مسلمان ہو، پھر اگر ایسا نہ کرو یعنی نہ چھوڑو تو یقین کرو کہ اللہ اور اللہ کے رسول سے لڑائی کا، اور اگر تم توبہ کرو تو اپنا اصل مال لے لو، نہ تم کسی کو نقصان پہنچاؤ نہ تمہیں نقصان ہو۔ چوتھے مقام پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفۃ واتقوا اللہ لعلکم تفلحون واتقوا النار التي اعدت للکافرین واطیعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون، پارہ 4 سورہ آل عمران آیت نمبر 130، 131، 132۔ اے ایمان والوں سود دونا دون نہ کھاؤ، اللہ سے ڈرو اس امید پر کہ تمہیں فلاح ملے، اور اس آگ سے بچو جو کافروں کے لیے تیار رکھی ہے، اور اللہ و رسول کی فرما بردار رہو اس امید پر کہ تم رحم کیے جاؤ۔ پانچویں مقام پر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وما آتیتم من الربا ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ وما آتیتم من زکاۃ تریدون وجہ اللہ فاولئک هم المضعفون، پارہ 21 سورہ الروم آیت نمبر 39۔ جو کچھ تم نے سود پر دیا کہ لوگوں کے مال میں بڑھتا رہے وہ اللہ عز و جل کے نزدیک نہیں بڑھتا، اور جو کچھ تم نے زکوٰۃ دی ہے جسے اللہ عز و جل کی خوشنودی چاہو وہ اپنا مال دونا کرنے والے ہیں۔ اور سود کی مذمت میں یہ قرآن مقدس کی ہم نے 5 آیت کریمہ سود کی مذمت میں پیش کی ہیں، اور اللہ حدیث پاک میں بھی کئی حدیثیں سود کی مذمت پہ اور اس پر وعیدیں جو ہے موجود ہیں۔ چنانچہ اس تعلق سے احادیث مبارکہ بکثرت وارد ہیں۔ حدیث نمبر 1 صحیح مسلم شریف میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود لینے والے اور سود دینے والے اور سود کا کاغذ لکھنے والے اور اس کی گواہوں پر لعنت فرمائی اور یہ فرمایا کہ وہ سب برابر ہیں۔ چنانچہ حدیث پاک عن جابر قال لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا ومؤکلہ وکاتبہ وشاہدیہ وقال ہم سواء، صحیح مسلم شریف کتاب المساقات باب لعن آکل الربا ومؤکلہ۔ حدیث نمبر 2 امام احمد و دارقطنی نے عبداللہ ابن حنظلہ غسیل الملائکہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کا 1 درہم جس کو جان کر کوئی کھائے وہ 36 مرتبہ زنا سے بھی سخت ہے۔ حوالہ المسند للامام احمد بن حنبل جلد 8 صفحہ نمبر 223۔ حدیث نمبر 3 ابن ماجہ و بیہقی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کا گناہ 70 حصہ ہے، اس میں سب سے کم درجہ یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی ماں سے زنا کرے۔ حدیث کے الفاظ عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الربا 70 حوبا ایسرها ان ينكح الرجل امه، سنن ابن ماجہ کتاب التجارات باب التغلید فی الربا جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 272۔ تو یہ سود پر وعیدیں ہیں، لہذا سودی کاروبار سے بچنا چاہیے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔